बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे बड़ा मसला इस टाइम पर अगर पाकिस्तान में है और अगर मैं पूरी दुनिया की भी बात करूं तो वो कोविड-19 की सेकंड वेव है। बाकी जो दुनिया भर के ममालिक हैं अपनी अपनी सकत, अपनी अपनी ताकत, अपनी अपनी कैपेसिटी के एतबार से कोविड-19 के लिहाज से जो है अपना लाहे अमल तैयार किए हुए हैं। SOPs हों, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हो, जिस तरीके से भी उन्होंने इस वबा से काउंटर करना है वो अपने अपने हिसाब से उसको कर रहे हैं। लेकिन अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो पाकिस्तान में हुकूमत का बस कहीं पर भी चलता हुआ नजर नहीं आ रहा। ओह हाँ, सॉरी, मैं भूल गई, एक जगह पे हुकूमत का बस चल रहा है, वो है तालीमी इदारों पर, क्योंकि कल से ऑफिशियली एज पर द अनाउंसमेंट एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स यानी तालीमी इदारे बंद कर दिए जाएंगे और 11 जनवरी तक, अभी तक जो इतलात है तब तक वो बंद रहेंगे, इंक्लूडिंग द विंटर वेकेशंस जिसके अंदर सर्दी की तातीलात भी शामिल हैं। और 11 जनवरी को स्कूल खोले जाएंगे, कंसिडरिंग कि जी उस टाइम पर जनवरी में कोरोना की सूरत हाल जो सेकेंड वेव आई है वो क्या होती है। बस हुकूमत का कहाँ नहीं चल रहा, मदारस पर नहीं चल रहा। भाई मदारस ने तो मना कर दिया कि हम बिल्कुल बंद नहीं करेंगे। बस कहाँ नहीं चल रहा, ताजरों पर नहीं चल रहा। अभी ये मैं सिंध के ताजरों को सुन रही थी, सुबह 6 बजे से लेकर के शाम 6 बजे तक के जो वर्किंग आवर्स थे अकॉर्डिंग टू द गवर्नमेंट, जो एज पर द गवर्नमेंट प्रोवाइड किए गए थे, भाई ताजरों ने वो मानने से इनकार कर दिया है। शादी हॉल्स में शादियां नहीं हो रही, लेकिन हाँ माकी में हो सकती हैं। 300 से ज्यादा बंदा नहीं होगा, SOPs फॉलो कराने हैं। SOPs फॉलो कराने की जिम्मेदारी भी ऑर्गेनाइजर्स की होगी। मास्क पहनना है, सैनिटाइजर का इस्तेमाल करना है एंड डिस्टेंस मेंटेन करना है। ये सब चीजें अपनी जगह पर जो कि हुकूमत एक कोशिश में लगी हुई है कि किसी ना किसी तरह जो कोविड-19 की जो SOPs हैं वो किसी तरह जो है लोग वो मान ले। लेकिन अगर मैं ऑपोजिशन की बात करूं, आज मैं देख रही थी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो है वो अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर, ट्विटर पर सबको वेलकम कर रहे थे, सबको इनवाइट कर रहे थे, क्योंकि 30 नवंबर को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का फाउंडेशन डे है यानी यौम तासीस है, और 30 तारीख को ही इस दफा जो है मुल्तान में PDM के जलसे का इनेकाद भी किया गया है। तो वो सबको कोरोना के SOPs को फॉलो करते हुए जलसे में वेलकम भी कर रहे थे और इनवाइट भी कर रहे थे। अभी अब ये मंतक बिल्कुल समझ से बाहर है कि ऑपोजिशन क्या चाहती है। प्राइम मिनिस्टर हमारे जो इमरान खान साहब है, जिस तरीके से हालात जा रहे हैं, जिस तरीके से कोरोना फैल रहा है, जिस तरीके से अनफॉर्चुनेटली SOPs को या एहतियाती तदाबीर को एड्रेस किया जा रहा है अवाम की तरफ से भी और हुक्मरानों की तरफ से भी, लग ये रहा है कि कहीं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब पूरा मुल्क तो नहीं बंद करने जा रहे, क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता सूरत हाल उसी तरफ जा रही है। कुछ समझ नहीं आ रहा कि किस तरीके से इस बीमारी से जो है निबरत आजमा होना है। अपने पैनलिस्ट से मैं आपका इंट्रोडक्शन करा देती हूँ और उसके बाद सवाल जवाब के सिलसिले का बाकायदा तौर पर आगाज करेंगे। अमजद नियाजी साहब ने मुझे ज्वाइन किया हुआ है, सिटिंग MNA है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। आजमा बुखारी साहिबा PMLN से हमें ज्वाइन किए हुए हैं और ये ऑब्वियसली अपोजिशन को तो रिप्रेजेंट करती हैं, पार्टी की इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है पंजाब की। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। फॉर्मर सेनेटर सहर कामरान साहिबा ने मुझे ज्वाइन किया हुआ है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हैं। नियाजी साहब, आपसे मैं आगाज कर लेती हूँ, मुझे ये बता दीजिए हुकूमत की रिट कहाँ है, सवाए एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स के, सवाए तालीमी इदारों के, और कहाँ चल रही है हुकूमत की, ये बता दीजिए कोरोना के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली तो बात यह है कि बीनश गवर्नमेंट जो है जिस तरीके के साथ जब पहले पूरी दुनिया के अंदर ये वबा आई और गवर्नमेंट ने अपनी अल्लाह ताला की, सबसे पहले तो अल्लाह ताला की करम नवाजी मेहरबानी के साथ और उनकी हिकमत जो गवर्नमेंट की थी उसके मुताबिक इस कौम की जो मुश्किलात को भी कम किया और मईशत को भी बचा के ले गए। आज आलमी फोरम भी इसको मान भी रहा है। और दूसरा, जिस तरह अब पूरी दुनिया के अंदर एक दोबारा लहर उठी है, इसके अंदर पाकिस्तान भी उसका शिकार है। तो ये जिम्मेदारी ना सिर्फ गवर्नमेंट की है, मैं समझता हूँ कि तमाम स्टेक होल्डर, चाहे उलमा हैं, चाहे ताजिर हैं, चाहे हमारी अपोजिशन है, ये सब की कौमी जिम्मेदारी है कि हमने इस वबा के खिलाफ लड़ना है। और SOPs के मुताबिक अगर हमें अपनी लाइफ को गुजार जाएंगे तो यकीनन ये जो मुश्किल वक्त है, मैं समझता हूँ इससे हम नबर्द आजमा रहेंगे। लेकिन अफसोस है कि देखें, सियासत का मतलब होता है कि आपने डीमेरिट्स के खिलाफ जद्दोजहद कर लें, लेकिन आप सियासत को अजीब रंग दे रहे हैं और खुद इनवाइट कर रहे हैं कि ये अब वबा फैले। देखिए, कराची के अंदर आपकी कुछ SOPs हैं और जहाँ पे आपका KPK है, पंजाब है या फेडरल गवर्नमेंट जो है कोलिशन पार्टनर है अपना, जैसे बलूचिस्तान है, वहाँ पे जो हमारी PDM जिसे कहा जाता है,
ان کا جو ایک نامانو والی جو بات ہے یہ بڑی افسوسناک بات ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں کوئی ان کے جلسوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, یہ کریں, لیکن اگر یہ کرنا چاہتے ہیں تو یہ بھی پھر ان کو ذمہ داری لینی ہوگی کہ ان کی وجہ سے دیکھو وہاں جس ایریا میں یہ یا پاکستان پنجاب کے اندر یا کے پی کے اندر یا کسی اور جگہ پہ جہاں پہ یہ کریں گے تو اس سے اگر pھیلتی ہے تو پھر اس کی ذمہ داری بھی انہی کی ذمہ ہوگی, کیونکہ اس وقت جو ہے جس شدت کے ساتھ یہ بیماری آئی ہے دوبارہ, تو اس کا جو ڈیتھ ریٹ ہے وہ بھی زیادہ ہے اور فگرز بھی تیزی سے اوپر آ رہے ہیں. تو ہمیں جو فکر ہے کہ دیکھیں پاکستان اگر اسی طریقے کے ساتھ یہ پھیلتی رہی تو جس مشکل سے ہم پہلے حکمت عملی سے اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے نکلے ہیں, آج آپ انڈیا کے دیکھیں کہ وہاں کی ان کی معیشت, وہ لوگ جو غریب لوگ تھے وہ چکی میں پس گئے ہیں اور ان کی معیشت بھی ڈسٹرب ہوئی. تو کیا دیکھیں اگر اسی طرح نامانو والی بات چلتی رہی تو کیا یہ اس طرف لے کے جانا چاہتی ہے ہماری اپوزیشن؟ پوچھ لیتے ہیں. لیکن میری تمام علماء سے, تاجر برادری سے اور تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان سے یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ میری مؤدبانہ اپیل ہوگی کہ آپ سنجیدگی سے ان معاملات کو دیکھیں تاکہ ہم مل کے اس وبا سے اس سے جنگ لڑ سکیں. جی بالکل بالکل, میرے ساتھ بنے رہیے گا اپوزیشن کی طرف. سحر میں آپ سے آغاز کر لیتی ہوں اس دفعہ. ازما آپ ذرا پلیز تھوڑے سے اپنے لیفٹ پر ہو جائیں تو آپ سینٹر میں آ جائیں گی فریم کے. تھینک یو ویری مچ. سحر صاحبہ, 30 نومبر کو انوائٹ تو کیا ہے بلاول صاحب نے, آپ لوگوں کا یوم تاسیس بھی ہے, فاؤنڈیشن ڈے ہے, آپ لوگ قاسم خان سٹیڈیم میں اس کا انعقاد کر رہے ہیں, ماسک پہننے کا ضرور بولا ہے, لیکن مجھے بتائیے کہ آپ ایس او پیز کو کیسے انشور کرائیں گے, سوشل ڈسٹنسنگ کیسے کرائیں گے, دھرا دھر لوگ آئیں گے. اگر میں حکومت کی مانوں تو وہ تو کہتے ہیں کہ بہت زیادہ لوگ آپ لوگوں کے جلسوں پہ آ ہی نہیں رہے. اگر میں آپ کی مانوں تو بہت زیادہ لوگ آتے ہیں, تو اتنے زیادہ لوگوں کو آپ مینج کیسے کریں گے؟ یا تو آپ سیدھا سیدھا بتا دیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں. آپ یہ چاہتے ہیں کہ حکومت پورا ملک بند کر دے, اسی میں آپ کی بہتری ہے تاکہ لوگوں کو تعداد نہ پتہ چلے کہ کتنی تعداد کے لوگ آپ کے جلسوں میں شرکت کر رہے ہیں. وٹ ڈو یو وانٹ؟ شکریہ بینش. بات یہ ہے کہ کاش کی حکومت سنجیدہ ہوتی, کاش کی حکومت کو احساس ہوتا. ابھی آپ بھارت کی مثال دے رہے تھے, شاید ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ پاکستان میں اس وقت جی ڈی پی -0.4 ہے. شاید یہ جانتے نہیں ہے کہ پاکستان میں 1.37 کروڑ لوگ بے روزگار ہیں. شاید یہ جانتے نہیں ہے کہ نصف آبادی غربت کی سطح سے نیچے چلی گئی ہے. شاید یہ جانتے نہیں ہے کہ ہر طبقے کا شخص جو ہے وہ اس وقت سفر کر رہا ہے. شاید یہ جانتے نہیں ہے کہ اس وقت ریڈیو پاکستان کے ملازمین جو ہیں وہ ڈی چوک پہ احتجاج کر رہے ہیں. شاید یہ جانتے نہیں ہے کہ لیڈی ہیلتھ ورکر سے لے کے ڈاکٹر سے لے کے طلباء سے لے کے ہر سیگمنٹ آف سوسائٹی, لیبر سے لے کے کسان سے لے کے ہر شخص جو ہے وہ پریشان ہے اور ہر شخص احتجاج کر رہا ہے. بات یہ ہے کہ آج اپوزیشن کے پاس کیا راستہ ہے؟ یہی طریقہ ہے کہ ہم عوام کو ایجوکیٹ بھی کریں, کیونکہ انہوں نے تو کووڈ کے اوپر کوئی پراپر انتظامات کیے ہوتے, کوئی ایکشنز لیے ہوتے تو شاید پاکستان میں کووڈ کی انٹری نہ ہوتی. یہ جب ہم بتا رہے تھے کہ یہ وقت ہے پاکستان کو محفوظ بنانے کا, تو یہ اس وقت کسی اور سمت چل رہے تھے. آج جب یہ پھیلا چکے ہیں تو بجائے اس بات پہ توجہ دیتے کہ ہسپتالوں کے اندر بہترین سہولیات یہ فراہم کرتے, ٹیسٹنگ کیپیسٹی کیپیبلٹی بڑھاتے, اس پر ان کی کوئی دھیان نہیں ہے. اگر ان کو جلسوں سے پریشانی ہے تو ہمیں نظر آتا ہے کہ بھائی آپ ایک طرف جماعت اسلامی کو جلسے کی اجازت دیتے ہیں تو وہاں پہ سرٹیفائی کرتے ہیں کہ کورونا نہیں پھیلا, فردوس چاچی کیوان صاحبہ جلسہ کرتی ہیں, زلفی بخاری کرتے ہیں تو کورونا نہیں پھیلتا. دیکھیں ہم نے ایک بہت اچھا طریقہ کیا ہے کہ عوام کو ایجوکیٹ کیا ہے, کیونکہ ڈیفینیٹلی ایوری تھنگ کین ناٹ بی پیرالائز. تو عوام کو ایجوکیٹ کیا ہے. بلال بھٹو زرداری نے ہمیشہ ماسک پہنا ہے, اسی کو دیکھ کے پھر بہت سے لوگ ان کو, باقی لوگ بھی ان کو فالو کرتے ہیں, ہمیں بھی وہ بہت اسٹرکٹ انسٹرکشن دیتے ہیں. پھر اس کے علاوہ جو ہم سب نے ویڈیو میسیجز کے ذریعے چینل سے آ کے بتایا کہ آپ نے سینیٹائزر استعمال کرنے, کیسے ہائیجین کے اصولوں کے اوپر چلنا ہے. اسی طریقے سے آپ یہ دیکھیں کہ 2 دن تک اسلام آباد پنڈی جو ہے وہ پیرالائز رہا, ہمارے موبائل سگنلز بند تھے, یہاں پر جو ہے وہ دھرنا رہا. اس کے بعد جو ہے لاہور میں ایک بہت بڑا جنازہ ہوا. تو حکومت کی تو مجھے سمجھ میں نہیں آتی کہ حکومت کے کال اور فیل میں اتنا تضاد کیوں ہے, یا تو ہمیں وہاں سیریسنس نظر آتی ہے. اب مجھے جو سمجھ میں آ رہا ہے کہ وہ صرف گھبراہٹ ہے, پی ڈی ایم کے جلسوں کی گھبراہٹ ہے. تو میں کہوں گی اس سے آپ نہ گھبرائیں, ہم عوام کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں, ہم انہیں بتا رہے ہیں, اور ہم انشور کریں گے کہ نہ صرف وہ ماسک پہنے, وہ پراپر ڈسٹینسنگ بھی رکھیں, انہیں یہ بھی پتا ہو کہ آپ نے فزیکلی کسی سے ملنا نہیں ہے. کاش کہ عمران خان احمد نیازی صاحب بھی جو ہے وہ, مجھے وہ ایک پاکستانی ٹرمپ, ایک ٹرمپ چلا گیا, دوسرے ٹرمپ کی باری ہے. نہ انہوں نے کبھی ماسک پہنا, نہ انہوں نے کہیں پہ ایس او پی کی انہوں نے خود
जो है पासदारी हाँ। की, कौन जो है वो इनको देख के कहेगा कि जी ये कोई संजीदगी इनमें है। तब इनमें संजीदगी नहीं है, लेकिन हम तो आवाम को एजुकेट कर ठीक रहे है। हैं, हम तो उनको बताएंगे हाँ जी आपने गैदरिंग करनी है तो आप जो है इन चीजों का ध्यान रखें, और इस पे कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। जो लोग बीमार हैं बेशक वो ना आए, लेकिन जो लोग आना चाहते हैं, जो आवाज में आवाज मिलाना चाहते हैं, जो लीडरशिप की तरफ देख रहे हैं और कह रहे हैं कि हमारी सफरिंग से हमें निजात दिलाएं, उनकी उनकी आवाज कौन बनेगा? उनकी आवाज तो हमें ही बनना है, हम सब भी चाह रहे हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि बहुत अच्छी आज मैसेज दिया बिलाल भुट्टो जरदारी ने कि आए, एहतियात करें, कोविड की तमाम एसओपीज है उनको फॉलो करें और मास्क लगाएं। ठीक है आजमा बुखारी साहिबा, आपसे तो दो तीन सवाल बड़े इंपॉर्टेंट करने हैं, क्योंकि एक तरफ तो ऑब्वियसली कोरोना के हवाले से आप बड़ी रिस्पॉन्सिबल पर्सन है अपनी पार्टी की। मुझे बता दीजिए, जैसे शहर कह रही हैं कि आप इंश्योर कराएंगे कि एसओपीज फॉलो हों, या आप कैसे करा पाएंगे? आप जानते हैं, अगर बाकी सारों को छोड़ दें, अगर मैं पीएमएलएन के क्राउड की बात करूं तो आपको खुद ही पता है कि कितने धक्के पड़ते हैं, लोग मरियम नवाज साहिबा की एक झलक देखने के लिए इतना आगे आगे आ जाते हैं। किस तरह से आप ये इंश्योर कराएंगे, नंबर वन? और सबसे पहले ये कि क्या मरियम नवाज साहिबा, क्या पीएमएलएन 30 तारीख को मुल्तान में पीडीएम के जलसे में शिरकत कर रही है? क्योंकि शमीम अख्तर साहिबा जो हैं वो वफात पा चुकी हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और उनकी तदफीन के हवाले से जो मामलात हैं अभी तक कुछ डिसाइडेड नहीं है। जरा बताइए। जी बहुत मुझे मेरी एको आ रही है, चेक करा लीजिए। जहां तक जलसे की बात है तो ये तमाम फैसले जो है होते हैं और जरूर होगा, और उसमें मरियम साहिबा शिरकत कर पाएंगी या नहीं कर पाएंगी ये अभी कबल वक्त है, लेकिन पीएमएलएन उसमें बिल्कुल शिरकत करेगी और जलसा जो है वो अपने मुकर्ररा वक्त के मुताबिक होगा। अब एक दो बातें मुझे जरूर करनी है जो भी नियाज़ी साहब कह रहे थे। एक तो मुझे ये बताइए कि आपको याद होगा इमरान खान साहब ने कहा था कोरोना के साथ हमें जीना सीखना होगा, और उन्होंने ये भी कहा कि मैं मईशत बंद नहीं कर सकता, लोग भूखे मर जाएंगे, और जो है भूख से लोग ज्यादा मरेंगे, कोरोना से कम मरेंगे, और उन्होंने उस वक्त जो है वो सब कुछ बंद नहीं किया। अब मुझे ये बताइए कि उस वक्त जो पहली लहर के अंदर 6,500 लोग मरे, वो इंसान नहीं थे? या आप उस वक्त गलत थे या आप आज गलत, या आप उस वक्त सियासत कर रहे थे या आप आज सियासत कर रहे हैं? और एक तरफ आपके एसओपीज ये कहते हैं कि ओपन जो स्पेस है उसके अंदर रेस्टोरेंट्स भी अपना काम जारी रखें, इनके अपने फंक्शंस जो है वो ओपन जगह पे होते हैं। फरदौस बाजी जो है वो रैली लेके जाएं, उन पे एफआईआर नहीं करती। मैं इमरान नजीर को मिलने जाऊं, उस पे एफआईआर कट जाती है कोरोना की, जब उसी वक्त इमरान खान साहब हाफजाबाद में जो है वो एक जलसा कर रहे होते हैं। अभी जो पीटीएम पे जलसा पेशावर में हुआ, एट द सेम टाइम इजाजत के साथ एक जलसा हुआ जो था सिराजुल हक साहब का, जमात इस्लामी का। उसके बारे में किसी ने कोई खबर सुनी? उसके बारे में किसी गुजरा के मुंह से फूल गिरते हुए आपने देखे जो उनको पीटीएम पे जलसे के बारे में जो है वो कहा जाता है? या तो पहले क्लियर तो कर लें आपकी पॉलिसी है क्या। और आज भी पूरे मुल्क के अंदर जो है वो 30,000 टेस्ट हुए हैं 22,000 की आबादी के अंदर, और मेरे पास एक रिपोर्ट मौजूद है जिसके मुताबिक 4 अरब 84 करोड़ रुपए के करीब इमरान खान साहब ने अंदरूनी और बैरूनी मुल्क जो है वो कोरोना फंड, आपको याद है कायम हुआ था, उसके ऊपर फंड इकट्ठा किया, और नेशनल असेंबली में कहा गया कि उसके ऊपर 1 रुपया अभी तक खर्च नहीं किया गया। क्यों? क्या जो अरशद वहीद चौधरी साहब हैं, जो सहाफी थे हमारे इस्लामाबाद के, अल्लाह में को बरीक रहमत करे, उनको वेंटिलेटर नहीं मिल रहा था पहले दिन, आपको भी याद है बिनिश। और ये अभी भी आज भी शिबली फराज साहब जो हैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में सहाफियों ने उनसे सवाल पूछा कि हमारे जो अस्पताल हैं, आपकी तैयारी तो है नहीं, आप खुद, आपके लिए सब जायज है। आज भी गोजरा में मोहतरमा फरदौस आशिक अमान साहिबा जो है वो आज भी वो प्रोग्राम कर रही थी, आज भी वो मौजूद थी। तो ये एक तरफ आप कहते हैं ओपन के अंदर जो है वो हर काम हो सकता है, ओपन में आप कीजिए, बाजार खुले हुए हैं, रेलवे स्टेशन जो है वो पूरे फुल फ्लेज चल रहे हैं, फ्लाइट्स चल रही हैं, पूरा मुल्क जो है वो चल रहा है, लेकिन पीडीएम पे जलसे ना हो। तो आई एम सॉरी, ये जो कोविड-18 वाले हैं ना, ये कोविड-19 के पीछे ना छुपे, इसके पीछे नहीं छुपने दिया जाएगा इनको। और जितने लोग ये कोविड से मुतासर हो रहे हैं उससे 10 गुना ज्यादा लोग भूख से और गुर्बत से मुतासर हो रहे हैं इनकी पॉलिसीज की वजह से, इनकी नाहली और नाकामी की वजह से, जिसको यकीनन आगे नहीं ले जाया जा सकता। और अब तो आहिस्ता आहिस्ता बहुत सारी चीजें खुल के आ रही हैं कि मौसूफ को लाया क्यों गया है और इनके आने का मकसद क्या है। जो पहले सीपैक पैक करवाया है, मसला कश्मीर जो है उसको हल करवा दिया इंडिया की तवक्कात के मुताबिक। अब तीसरा एजेंडा जो है वो इसराइल के हवाले से किया है, ये भी अब दिल्ली थैले से बाहर आ रही है।
تو یہ معاملات جو ہے اس طرح ان کو یہ ملک جو ہے وہ ان کی جاگیر نہیں ہے، ان کو ملک کے ساتھ کھیلنے نہیں دیں گے، اور ان کی غلط حرکتوں کے اوپر، ان کی پالیسیز کے اوپر آواز اٹھانا ہمارا حق ہے، اور اپنے ایس او پیز کے مطابق جتنا ملک میں ایس او پیز فالو ہو رہے ہیں اس سے زیادہ جلسے میں ایس او پیز فالو ہوں۔ چلیے جی، مجھے بریک لینا ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ڈیفینیٹلی ڈسکشن کو آگے لے کے جائیں گے۔ امجد نیازی صاحب، عظمہ بخاری صاحبہ اینڈ سینیٹر سحر کامران صاحبہ میرے ساتھ بنی ہوں گی اس وقفے کے بعد بھی۔ نواز شریف صاحب کی والدہ ماجدہ ان کے انتقال ہوا، ہم نے نہ نواز شریف کو روکا ہے، نہ اسحاق ڈار کو روکا ہے، نہ حسن کو روکا ہے، نہ حسین کو روکا ہے کہ وہ آئیں اور اپنی اس تدفین میں شرکت کریں۔ ہماری طرف سے کوئی قدغن نہیں ہوگی۔ بریک کے بعد جو آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں، عظمہ بخاری صاحبہ، امجد نیازی صاحب اینڈ سحر کامران صاحبہ میرے ساتھ موجود ہے۔ عظمہ صاحبہ، کنسیڈرنگ دا سینسٹیوٹی آف دا ٹاپک، کیونکہ آئی نو کہ آپ کی پارٹی، آپ لوگ تمام جو کارکنان ہیں اس وقت بڑے مشکل دور سے اس لیے بھی گزر رہے ہیں بیکاز شمیم اختر صاحبہ کی وفات کے بعد جو ایک سچویشن بن گئی ہے، ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں ہر کوئی یہ بات کر رہا ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کیوں نہیں آ رہے۔ حکومت نے ابھی میں نے آپ کو سنوایا، آپ میرے سے زیادہ اپڈیٹڈ ہیں ان پولیٹیکل معاملات میں۔ شبلی فراز صاحب ہوں، حکومت تو کہہ رہی ہے کہ بھائی میاں صاحب آئیں، اسحاق ڈار صاحب آ سکتے ہیں، علی ڈار صاحب آ سکتے ہیں، حسن آ سکتے ہیں، حسین آ سکتے ہیں، سب آئیں۔ کس نے منع کیا ہے؟ جلا وطنی کی بات کچھ اور تھی، تب وہ آ نہیں سکتے تھے، اب تو میاں صاحب ہوں یا شریف فیملی کے جتنے بھی بڑے لوگ ہوں وہ تو بائی چوائس نہیں آ رہے۔ اگر صحت کا ایشو ہے تو پھر کیٹیگوریکلی آپ بتائیے عوام کو کہ میاں صاحب اپنی صحت کی وجہ سے نہیں آ رہے، آپ حکومت پہ مت ڈالیں۔ اور اگر آپ حکومت پہ ڈال رہے، کیونکہ مریم بی بی کو میں نے کہتے سنا سوشل میڈیا پہ ہر جگہ ہے، مریم نواز صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ حکومت خون کی پیاسی ہوئی ہے نواز شریف صاحب کے، اس لیے انہوں نے خود منع کیا کہ میاں صاحب آپ پاکستان نہ آئے اپنی والدہ کی تدفین کے لیے۔ جی بہت شکریہ بینش، یہ کوئی آج کی بات تو ہے نہیں، میرا خیال ہے یہی ہمارا سوال ہے اور یہی ہمارا کیس ہے کہ دیکھا جانا چاہیے کہ سیاسی جو حکومتیں ہوتی ہیں اور جو ہمارے ملک کی پاپولر لیڈرشپ ہے اس کو ہر وقت ایسے مسائل کیوں برداشت کرنے پڑتے ہیں۔ وہ مشرف کی جو ہے وہ جلا وطنی ہو، اور اب بھی مشرف سے کم ڈکٹیٹر تو بیٹھا نہیں ہوا، اور اس ملک میں کس طرح کا ڈکٹیٹرشپ ہے، کس طرح کے حالات ہیں، یہ کیا مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت ہے؟ اور یہ بات ضرور ذہن میں رکھا کریں کہ نواز شریف صاحب کو اس کیس میں بلایا جا رہا ہے جس کیس کے اندر اس کیس کا فیصلہ کرنے والے جج کو فارغ کر دیا گیا ہے، اور وہ جج جو ہے وہ گھر چلا گیا ہے لیکن اس کی ججمنٹ ابھی تک موجود ہے۔ اور کیوں آئے اسحاق ڈار صاحب اور حسن حسین اور یہ سب لوگ کیوں آئے؟ کیا آپ نے سپریم کورٹ کی اور ان کی ججمنٹس نہیں پڑھی ہیں نیب کے بارے میں؟ کیا نیب کے کردار کے بارے میں جو اعلیٰ عدلیہ کہہ رہی ہے، پھر جو ان کے اتحادی کہہ رہے ہیں، کیا وہ زبان زد عام نہیں ہے؟ کیا ہم نہیں دیکھ رہے کہ جو جتنی بھی پی ٹی آئی کے بڑے بڑے کیسز جو ہیں اور معاملات جو ہیں ان کو جو ہے وہ کوئی دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور ہمارے لیے مرغی چوری بکری چوری کے کیس جو ہیں وہ ڈھونڈے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد اب نیب سے کچھ نہیں نکلا تو اب اینٹی کرپشن جو ہے پنجاب کو اس کو پیچھے لگا دیا کہ یہ ڈھونڈو، ان کو بک کرو، اور ہر وقت یہی تو پرابلم ہے۔ آٹا لوگوں کو ملے نہ ملے وزیر اعظم کا کوئی لینا دینا نہیں۔ شہباز شریف کو جیل میں دوائی ملی ہے کہ نہیں یہ ان کا کنسرن ہے، ان کو دوائی نہ ملنے پائے یہ ان کا کنسرن ہے، ان کو جو ہے وہ چینی کی قیمت کم ہو نہ ہو اس سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں۔ عظمہ صاحبہ، کیا میاں محمد نواز شریف صاحب کو ان کی سیاست کو کیا اس فیصلے سے ڈینٹ نہیں پڑے گا؟ آپ نہیں سمجھتی ہیں؟ کیونکہ اس دفعہ میاں صاحب اپنی چوائس سے نہیں آ رہے۔ مریم صاحبہ خود کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے منع کیا کہ پلیز آپ نہ آئے۔ اور دوسری چیز، یہ جو پیرول والی بات ہے، 5 دن کا پیرول آپ کی مانگ تھی شہباز شریف اور حمزہ صاحب کے لیے کہ جی ایٹ لیسٹ 2 ہفتے کا پیرول دیا جائے، لیکن جو پیرول دیا گیا ہے وہ 5 دن کا ہے، اور وہ ان پر بائی چوائس ہے، یعنی حمزہ صاحب اینڈ شہباز شریف صاحب ڈیسائیڈ کریں گے وہ 5 دن کون سے ہو سکتے ہیں۔ So what is happening؟ دیکھو پہلے تو میں میاں صاحب کی بات کر لوں کہ میاں صاحب یقیناً ان کو ابھی کچھ دن پہلے بھی وہ ہاسپٹلائز رہے ہیں، جو کہ ان کو کڈنی کا بھی 3rd stage کا پرابلم ہے، اور وہ یہاں پر بھی جب وہ تھے تب بھی میڈیکل بورڈ نے لکھ کے دیا تھا، اور وہ کچھ سویر ہوا کچھ دن پہلے، اور جس کی میڈیکیشن پہ بھی وہ رہے، اور ابھی کووڈ پھر سے یو کے میں جو ہے وہ بہت تیز ہے اور سب کچھ وہاں لاک ڈاؤن ہے اور سب کچھ بند ہے۔ سو میاں صاحب اپنی زندگی کو کیوں رسک میں ڈال کے، یہ بھی تو سوال ہے نا کہ نیب کے اندر میاں صاحب جب ان کی کسٹڈی میں تھے اور گھر کا کھانا بند کر دیا گیا تھا اور زبردستی نیب کا کھانا دیا جا رہا تھا، تو اچانک سے ان کی طبیعت کیوں بگڑی تھی یہ تو بھی کسی کو پتہ ہی نہیں چلا نا۔ وہ پلیٹلیٹس والا ایشو کیوں ہوا تھا ابھی تو اس کی تحقیقات بھی ہونی باقی ہے۔ اور جہاں تک پیرول کی بات ہے، دیکھیے یہ ہماری سوسائٹی کے اندر اور اخلاقی اقدار، اور یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ میاں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے اوپر کوئی بھی
ابھی ان کے اوپر کوئی الزام ثابت نہیں ہوا ہے، وہ انڈر ٹرائل پرزنرز ہیں اور ان کا یہ حق ہے، اور قانون میں اسی لیے پرول کی جو ہے وہ شک رکھی گئی ہے کہ اپنے ہر ایک کے جانے ہیں، ہر ایک کا جو بزرگ ہیں ان کے جانے کی تکلیف کتنی ہوتی ہے، اگر تو کوئی بزرگ والا ہو تو اس کو تکلیف محسوس ہوتی ہے، کسی کا نہ ہو تو میں کہہ نہیں سکتی. سو ان کا یہ حق نہیں ہے کہ لاکھوں لوگ ملک کے اندر اور ملک کے باہر سے بھی وہ ان سے تعزیت کرنا چاہتے ہیں. اور شہباز شریف صاحب اور حمزہ صاحب ہی اس وقت فیملی کے اندر وہ دو مرد ہیں جو موجود ہیں، اور ان کو کیا ان سے تعزیت لینے کے لیے ان کو موجود نہیں ہونا چاہیے. اور پھر یہ ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ جب میت آئے گی تب ان کو بھیجا جائے گا، اس سے پہلے ان کو باہر نہیں بھیجا جا سکتا. میت کے حوالے سے بھی ان کی جو میں بتا دوں آپ کو، ان کی ڈیتھ سرٹیفکیٹ کل مل گیا تھا، لیکن جب وہاں پر بھی چونکہ کووڈ کے حوالے سے ایمرجنسی ہے، سو جو میت ٹرانسفر کرنے کی جو لیگل فارمیلٹیز ہیں اس کے اندر کچھ چیزیں ابھی پینڈنگ ہے. سو امید ہے کہ جمعرات کو جو ہے وہ شاید ہمیں ڈیڈ باڈی یہاں ریسیو ہو جائے اور بعد میں پھر ان کی آخری رسومات جو ہیں وہ ادا کی جائیں گی. تو یہ ظلم ہے، اور وہ شخص جس نے ساری زندگی ماں کے نام پہ، ماں کے کینسر کے نام پہ، ماں کی بیماری کے اوپر جو ہے وہ سیاست بھی کی، چیریٹی بھی اکٹھی کی، آج کسی اور کی ماں گئی ہے تو اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. امجد نیازی صاحب، ماں کے انتقال پہ، مائیں سب کی سانجھی ہوتی ہیں، امجد نیازی صاحب ماں کے انتقال کے اوپر تو آپ ظلم نہ کریں نا اپوزیشن کے اوپر. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ہمیں ان کی سمجھ نہیں آتی کہ ایک طرف جو میں پہلے ان کی بات کا جواب دوں کہ کرونا کے اوپر جنازوں پہ اگر لوگ اکٹھے ہوں تو ان کی بات کچھ اور ہے، اگر یہ جلسے کریں تو ان کے خیالات کچھ اور ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ یہ بیسیکلی یہ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ ہر بات پہ میں نے کہا کہ یہ غیر سنجیدگی کا جو ان کا عالم ہے، ان کی باتوں کی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ خود ان کو بھی نہیں معلوم کہ یہ کس طرف یہ جانا چاہتے ہیں. دوسرا دیکھیں بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو ان تکالیف سے بچائے، اس میں کوئی سیاست نہیں. اس لیے گورنمنٹ نے کبھی اس کے اوپر دیکھیں، آج وفاقی وزیر جناب شبلی نعمان صاحب نے اس کے اوپر کیٹیگوریکلی ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے. پنجاب گورنمنٹ نے آج دیکھیں جس طریقے کے ساتھ اچھی کہ جی پیرول پہ جی حمزہ شہباز شریف سی اور ان کی جو جس طرح انشاءاللہ تعالیٰ ان کو بھی پیرول پہ ان کو بھیجا جائے گا. دیکھیں یہ ساری چیزیں اس لیے کہ گڈ جیسچر کے طور پہ ہم سمجھتے ہیں کہ جی یہ بالکل اپنی جو یہ والدہ کا جنازہ ہو یا جتنی دیگر رسومات ہوں اس میں پوری طرح پارٹیسپیٹ کریں اپنی. لیکن یہ خود اگر ان کو جو ڈر ہے، ان کے اندر جو خوف ہے کہ جی دیکھیں یہ قوم کا پہلی بات تو یہ ہے جی کہ میں نے کہا کہ سیاست نہیں ہوگی، لیکن ان سے یہ پوچھا جائے کہ یہ 2 ہفتوں کا کورٹ کو بتا کے اسٹیمپ پیپر پہ جی 50 روپے کے اسٹیمپ پیپر دے کے جی وہاں پہ گئے اور وہاں پہ انہوں نے سیاست شروع کر دی. اچھا دیکھیں ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنی ماں کے جنازے کو کندھا بھی دے، اور گود سے گور تک ایک ہر انسان نے جانا ہوتا ہے تو وہ اپنے ماں باپ کو جو ہے وہ گور کے اندر جو ہے وہ اپنے ہاتھوں سے لے کے جائے. دیکھیں گورنمنٹ نے ابھی تک تو ان کو یہ نہیں کہا کہ جی ہم کو گرفتار کریں گے یا ہم کو ان کو یہ کریں گے، تو یہ پہلے ہی یہ ڈر کے مارے جو ہے وہ مطلب اپنی عجیب و غریب سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں جن کا کوئی نہ سر ہے نہ پیر ہے. دیکھیں قانون کے مطابق تو ان کو واپس آنا چاہیے تھا اور آنا چاہیے. دیکھیں اور دوسرا اچھا میری بات بینش مکمل ہونے، میرا سپلیمنٹری سوال کا اگر ساتھ سن لیتے تو بہتر ہو جاتا. ذرا پلیز سوال سن لیجئے میرا، اکٹھے جواب دے دیجئے گا. والدہ کے انتقال کو آج 3را دن ہو گیا، کل آپ کو پیرول کی درخواست ساری پیپر جو ورک تھا وہ کر لیا گیا تھا شہباز شریف صاحب اور حمزہ صاحب کے، ابھی تک ان کو جیل میں رکھا گیا ہے. آپ ان کو تو باہر نکالیں، وہ تو آپ کی ثوابدید پر ہے نا. حکومت نے فیصلہ کرنا ہے، کابینٹ نے کرنا ہے، ایڈمنسٹریشن نے کرنا ہے، جس نے بھی کرنا ہے وہ تو کرے. جی جی دیکھیں ہر ایک کام کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، ہر ایک چیز کے قوانین ہوتے ہیں، کوئی اباؤ دا لا نہیں ہے، نہ میں ہوں نہ آپ ہیں. ہر ایک انسان اس کانسٹیٹیوشن کے نیچے ہے. اور دیکھیں اس ملک کی کامیابی ایک ہی صورت میں ہے کہ اگر اس کے اندر رول آف لا ہوگا تو یہ پاکستان آگے کی طرف. دیکھیں ہم کوئی برہمن نہیں ہیں، ہم اس ملک کے شہری ہیں، آزاد شہری ہیں. ہم ان جو قوانین عام لوگوں پہ لاگو ہوتے ہیں وہ ہم پہ بھی لاگو ہونے چاہیے. ہم ایکسٹرا قوانین کیوں مانگتے ہیں؟ ہم اپنے آپ کو برہمن کیوں بناتے ہیں؟ دیکھیں گورنمنٹ
इंशाअल्लाह ताला इनको पूरा फैसिलिटेट करेगी, फैसिलिटेट करें। जो कानून के दायरे में रहते हुए इनको अपना पूरा हक देगी। और दूसरा देखें, अभी ठीक है। जब इनको सोशल मीडिया पे इन्होंने जो बयान दिया कि जी हमें गवर्नमेंट ने इतला नहीं दी, तो देखें ये कितनी मतलब अजीब बात है कि इनको खुद पता होना चाहिए। देखें ये व्हाट्सएप का दौर है, एक सेकंड में हर चीज अगले 2 मिनट में आपके पास चीजें आ वो जाती यही तो कह रहे सिग्नल अब से जैम इसका थे। इल्जाम भी चलें गवर्नमेंट आगे पे बढ़ते लगे हैं, हुए। ये बात पुरानी हो गई, आगे बढ़ते हैं। अब तो तदफीन के मतलब ये मामलात तो हैं, कहने उनको की देखना बात है। है। सहर अब तो कामरान जी- साहिबा, सहर कामरान साहिबा, क्या ये हुकूमत की बेहिसी है या फिर ये कानूनी तकाजे हैं जिनको पूरा करने में वक्त लग रहा है? व्हेन इट कम्स टू शमीम अख्तर साहिबा, उनकी तदफीन के हवाले से तमाम तर मामलात, पैरोल पर बाहर आना, एज एन इंडिपेंडेंट पर्सन इन दिस पॉलिटिकल सिचुएशन, आपको क्या लगता है? सबसे पहले तो मैं बहुत अफसोस का इजहार करना चाहूंगी, और फिर दूसरी बात है कि मैं कंडेम करना चाहूंगी हुकूमत की बेहिसी के ऊपर। और यकीन करें, जिस किस्म के मैं स्टेटमेंट्स देख रही हूँ, जिस किस्म के बयानात आ रहे हैं, यानी आप किसी की वालदा की वफात के ऊपर जिस किस्म की सोच का मुजाहरा कर रहे हैं, ये कम से कम हमारे माशरे को तो रिफ्लेक्ट नहीं करती। हमारे जो हम कहते थे कि जी हमारे माशरे के अंदर कुछ चीजें जिनको हम बहुत मुकद्दम समझते थे, हमारी रिवायात थी, हमारी तहजीब थी, हमारे अक़दार थे। अभी जो है जिस तरीके से अखलाकियात तबाह हुई, और अब मैं ये देखती हूँ कि वजीर यानी अच्छे सीनियर लोग बैठ के जिस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं और उसके ऊपर जो सियासत करना चाह रहे हैं, देखें ऐसा नहीं होता। मेरी वालदा की वफात को 3 साल हो गए, इसमें ना आपकी उम्र की बात होती है, माँ होती है। और मैं ये समझती हूँ कि अब भी हर लम्हे में मुझे उनकी कमी महसूस होती है। तो आप ये बताएं कि बजाय ये कि आप कुछ ज़र्फ दिखाते, कोई बड़ापन दिखाते, कोई एक ऐसी जिम्मेदाराना सोच दिखाते, और आप ये सोचते हैं कि एक ऐसा वक्त है कि भाई अगर उनकी अभी नहीं भी आया जनाजा, आप अपने अजीज रिश्तेदारों के साथ बैठते हो, किसी को आप दिलासा देते हो, किसी के साथ दुख शेयर करते हो। आपने उनकी पैरोल पर रिहाई नहीं की, शहबाज शरीफ की, अरशद शहबाज की। क्यों? ये कहाँ की रिवायात हैं? यानी हमारी कुछ कदरें हैं, कोई रिवायात हैं। आप अपनी इंतकामी सियासत में हर चीज की नफी करेंगे। मैं ये कहूंगी कि इंतहाई पस्त सोच है। मेरे पास इससे अच्छा लफ्ज नहीं है कि मैं इसके ऊपर अपना कमेंट दे सकूं। ये तो ऐसा होना चाहिए था कि भाई वो आते अपने घर, बाकी जो है वो फैमिली मेंबर्स के साथ, अपने भतीजे भांजों के साथ, सबके साथ बैठते, ताज़ियत करते, एक दूसरे का दुख बांटते। आपने जो है इसके ऊपर भी सियासत रखी, यानी आप हुक्मरान बने, खुदा तो नहीं बने। और दूसरी बात ये कि मैं समझती हूँ कि ये एक बहुत ही पस्त सोच और पस्त किरदार का मुजाहरा हुआ है, जिसको मैं बहुत स्ट्रांगली कंडेम करती हूँ। उसके बाद जो है मैं समझती हूँ कि कुछ और बातें जो कि उज़मा ने की थी, मैं उसको जरूर आगे लेके चलना चाहती हूँ कि आप ये देखें कि आप की अपनी कोई डायरेक्शन नहीं है। अब अगर मैं शुरू करूं कि कश्मीर, मकबूजा कश्मीर, उसके ऊपर आप लोगों की उस पर भी बेहिसी थी कि मकबूजा कश्मीर आपके गलत पॉलिसियों की वजह से, आपकी मीडिएशन, आई डोंट नो उस मीडिएशन के पीछे और क्या था। आपने मकबूजा कश्मीर मोदी निकल गया और उसके ऊपर कुछ नहीं हुआ। फिर उसके बाद जो आ है गया शहर आपका पॉइंट। मुझे ब्रेक की तरफ बढ़ना है और फिर उसके बाद फाइनल राउंड ऑफ डिस्कशन होगा। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो डिस्कशन को समेटने की कोशिश करेंगे तीनों पैनलिस्ट के साथ। वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं। सर, हुकूमत और अपोजिशन को बराबर टाइम मिलेगा? बिल्कुल नहीं मिलेगा। पीटीवी है, ये कोई दूसरी चैनल नहीं है। इट इज स्टेट टेलीविजन which represents the government. Only government. Only government. न्याजी साहब, ये क्या कह गए नईम बुखारी साहब? बहुत देरीना दोस्त हैं इमरान खान साहब के, और क्योंकि जो कोई भी हुकूमत में आते हैं अपने अपने दोस्तों को नवाजता है, इनको भी नवाजा गया। और जाहिर सी बात है नईम बुखारी साहब के एहसानात तो बहुत ज़्यादा हैं, सादिक और अमीन कहलाए। जाहिर सी बात है इनकी वजह से इमरान खान साहब, क्योंकि केस को ये लुक आफ्टर कर रहे थे। सबसे बड़ी बात यह कि नवाज शरीफ साहब को नाअहल करवाया गया इसीलिए क्योंकि ये जो है केस को लुक आफ्टर कर रहे थे। तो इनके तो बहुत ज़्यादा एहसानात हैं खान साहब पर। लेकिन ये जो कमेंट कर गए कि जी स्टेट टीवी है पीटीवी और उसके ऊपर ऑपोजिशन को नहीं दिखा सकते, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा, क्या ऑपोजिशन के बगैर स्टेट मुकम्मल हो जाती है? आपने तो पीटीवी को बीबीसी बनाना था, आप तो उल्टा मुझे लग रहा है कि आप इसको अपना मीडिया विंग बना रहे हैं। और अगर मीडिया विंग बनाना चाहते हैं तो सर अपने पैसों से बनाइए ना, मेरे पैसों से क्यों बना रहे हैं? हम देते हैं 35 रुपए इसकी फीस। जी सर। पहली बात तो ये है कि नईम बुखारी साहब एक अच्छे लायर हैं
اور ہم سمجھتے ہیں کہ ان کی الحمدللہ کوئی کوالیفیکیشن میں ایسا کوئی ہرڈل نہیں ہے کہ جس پہ ان کو نہ بنایا جا سکے. دوسرا جو ان کے آپ نے کومنٹ پہ بات کی، دیکھیں انہوں نے کن حالات میں یہ بات کی ہے. دیکھیں گورنمنٹ اور اپوزیشن جو ہے یہ گاڑی کا دو حصہ ہیں کسی بھی ڈیموکریٹک ملک میں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ پی ٹی وی، میں تو خود جاتا رہتا ہوں، میرے ساتھ کئی دفعہ ٹی وی پروگرامز کے اندر اپوزیشن کے بڑے ہارڈ کور لوگ جو ہیں وہ شامل ہوتے ہیں اور اپنی وہاں اپنا ٹاک شوز میں اور اپنی ان کی فل پارٹیسپیشن ہے. دیکھیں گورنمنٹ آج کل دیکھیں سوشل میڈیا کا دور ہے اور آزاد میڈیا کا دور میں میں نہیں سمجھتا کہ آپ کسی کو آواز کو دبا سکتے ہیں یا روکا جا سکتا ہے. آزاد ہے، ہر کوئی آزاد ہے. دیکھیں مجھے نہیں پتا کہ آپ دیکھو بعض اوقات بات یہ ہوتی ہے کہ جو ریکارڈ کرنے والا ہے اس نے کوئی آدھا جملہ ریکارڈ کیا ہے یا پورا جملہ، یہ بھی ہے، اس کے اوپر ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا. ویسے میرا نہیں خیال کہ نعیم بخاری صاحب سنجیدہ آدمی ہیں اور وہ سمجھتے ہیں ان کی نزاکتوں کو، تو میں نہیں سمجھتا کہ انہوں نے کوئی ایسا اس میں بات کی ہو کہ جی اپوزیشن کے لوگوں کو پاکستان ٹیلی ویژن کے اوپر بلایا نہیں جائے گا یا ان کی آواز کو سنا نہیں کی جائے یا نشر نہیں کیا جائے. ایسی میں نہیں سکتا کہ ایسے مجھے ان سے یہ بات جو ہے میرے لیے یہ نہیں، اگر وہ اپوزیشن سے پوچھ مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے کیا کہا. سحر کامران صاحبہ، ان کو تو نہیں پتا کہ ایگزیکٹلی کیا کہا. آپ نے سنا جو میں نے سنوایا نعیم بخاری صاحب نے کہا، تو پلیز آپ بھی اس کی تشریح کر دیجیے اپنی سمجھ اپنی عقل کے حساب سے. دیکھیں بات یہ ہے دینش، کچھ ایسی بات تو نہیں کی جو یہ حکومت نہ کرتی ہو. عمران خان احمد نیازی صاحب جب سے اقتدار پہ قابض ہوئے ہیں وہ یہی سمجھتے ہیں کہ بس وہ ہے عقل کل، نہ پارلیمنٹ ہے، نہ اپوزیشن ہے، نہ پاکستان کے عوام ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو کچھ کہہ رہے ہیں بس وہی سب حقیقت ہے، وہ ایک اسی ہال میں اپنے رہتے ہیں. ابھی وہ اپنی جیسی ریڈیکل سوچ والے ہی کسی کو لگائیں گے نا، اور نوازنے کا سلسلہ جاری ہے. آج اپنے وکیل کو نواز رہے ہیں، اس سے پہلے دوستوں کو نواز رہے تھے. تو یہ جو بھی ان کے جن بینیفیشریز تھے جن کے، ان سب کو انہوں نے نوازنا ہے. جو ان کے کچن چلاتے تھے ان کو بھی نوازا، جو کیس چلاتے تھے ان کو بھی نوازا. تو بات یہ ہے کہ نوازنے کا سلسلہ، آپ نے بالکل صحیح بات کی کہ ہمارے پیسوں پہ کیوں اسٹیٹ کے جو ہے وہ آپ جو افیئرز چلانے ہیں وہ آپ ان کے لیے غیر جانبداری آپ کے پاس نہیں ہے. غیر جانبداری بالکل ہونی چاہیے. بہت بہت شکریہ تینوں مہمانوں کا. آپ لوگوں سے کل ملاقات کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.